हाज़िर खिदमत मेरे साथ मौजूद हैं मलिक अबसार साहब। आज एक बड़ी ही मुख्तलिफ नवैयत की स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। आपको पता है मैं करंट अफ़ेयर्स पे प्रोग्राम करता हूँ और मुल्की सूरत-ए-हाल और इंटरनेशनल मामलात पे पॉलिटिक्स के हवाले से, न्यूज़ के हवाले से करंट अफ़ेयर्स पे प्रोग्राम करता हुआ नज़र आता हूँ। मगर ये स्टोरी और ये सोशल इश्यू को सामने लाना बहुत ज़रूरी था। उसकी वजह ये थी कि काफ़ी दिनों से मुझसे राब्ता कर रहे थे और इनकी काफ़ी सारे मसाइल पिछले 3 से 4 साल चल रहे हैं। अबू धाबी, यूएई के साथ और वहाँ पर इनके बच्चे मौजूद हैं। स्टोरी क्या है सारी इनकी ज़ुबानी जानेंगे क्योंकि ये ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं कि सारे मामलात इनके क्या हुए। मलिक साहब आप अपने हवाले से पहले तो अपना इंट्रो दे दें कि आप क्या काम करते हैं, पाकिस्तान में क्या कर रहे हैं और साथ-साथ मामला क्या है? क्यों आप राब्ता करते रहे और ऐसा क्या सोशल इश्यू और आपकी ज़ाती ज़िंदगी के इश्यू है जो आप शेयर भी करना चाह रहे हैं, अपनी आवाज़ उठाना चाह रहे हैं और आप आपके मसाइल क्या हैं, उसका हल क्या है? क्या चाहते हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत-बहुत शुक्रिया सर, मुझे मेरी आवाज़ और मेरी इस चीज़ को ऑनलाइन लाने का बहुत-बहुत शुक्रिया है सर आपका। सर, मैं यहाँ पर इस्लामाबाद में बताऊँ B17 मल्टी गार्डन में यहाँ पर मेरा डेयरी फार्मिंग का काम है, मिल्क की शॉप है दूध की। दूध का काम मैं तकरीबन पिछले 7 साल से कर रहा हूँ। तो सर ये इश्यू ये है सर कि मेरी जो वाइफ़ हैं वो यूएई नेशनल हैं। तो और हमारे तक 5 बच्चे हैं। तो हम लोग यहाँ पाकिस्तान में रह रहे थे काफ़ी अरसा। तो मेरे जो बच्चे हैं वो यहाँ पाकिस्तान में ही पैदा हुए हैं, उनके सबके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है। तो मेरी जो वाइफ़ है उनका पासपोर्ट जो था वो 2017 में एक्सपायर हो चुक गया था, और एक्सपायर होने के बाद जब हम इमिग्रेशन में गए, तो वहाँ पर हमारे जो इमिग्रेशन ने वीज़ा रिन्यू करने के लिए, क्योंकि आपको पता है फॉरेनर कोई भी पाकिस्तान में आता है तो उसको वीज़ा की ज़रूरत होती है। तो सर वीज़ा जो था हमारा वो रिन्यू नहीं हो रहा था इमिग्रेशन की तरफ से, क्योंकि उनकी पासपोर्ट की जो डेट है वो एक्सपायर हो चुकी थी। फिर सर हमने इनके एम्बेसी में बहुत चक्कर लगाए, बहुत कोशिश की, एम्बेसडर से भी मिले, बहुत कोशिश की कि इनका पासपोर्ट यहाँ पर रिन्यू हो जाए, लेकिन यहाँ पर इनका पासपोर्ट नहीं रिन्यू होने दिया। फिर हमने वहाँ पे इनके यहाँ से वहाँ इनकी जो वज़ारत ख़ारिजा है, वहाँ पर राब्ता किया यूएई में, उन्होंने भी बहुत कोशिश की, लेकिन जो इनके एम्बेसडर हैं मिस्टर हमद उबैद बिन यूसुफ अल ज़आबी, उन्होंने ये पासपोर्ट रिन्यू करने से इनकार कर दिया। हालाँकि ये फैसिलिटी मौजूद है, ये इनके पासपोर्ट रिन्यू होते हैं आउट ऑफ द कंट्री, लेकिन उन्होंने ये पासपोर्ट रिन्यू करने से इनकार कर दिया। तो उनका जो वीज़ा था तकरीबन पाकिस्तान में 2 साल से एक्सपायर था, वो गैर कानूनी रह रही थी, उनके ऊपर जुर्माना भी हो चुका था। तो फिर आखिर में जब हम हिम्मत हार गए, बहुत कोशिश की, नहीं रिन्यू हुआ, तो हमने यही डिसाइड किया कि आप वापस जाएँ अपने मुल्क में बच्चों के साथ, और वहाँ पर जाकर आप अपना जो पासपोर्ट है उसको रिन्यू करें और फिर वापस आ जाएँ। तो सर मैंने जो उनके जो रिलेटिव हैं, जो उनके बच्चों के जो मतलब मेरी वाइफ़ के वालिदैन हैं या उनके जो भाई हैं, उनसे भी मुलाकात करनी थी, वो भी काफ़ी अरसे 5 साल से यहाँ रह रही थी। तो हम लोगों ने इनको वहाँ जब यूएई में भेजा, तो वो सफारतखाने के थ्रू में भेजा, क्योंकि मैं इतना अफ़ोर्ड नहीं कर सकता था टिकट वग़ैरह और सब कुछ। तो वो सफारतखाने ने के जो एम्बेसडर हैं, उन्होंने ऐसा किया कि मेरे बच्चों को, हमने पहले इनके साथ ये बात की थी कि मेरे बच्चे वहाँ प्राइवेट रहेंगे। उनका जो उनके जो घर वाले हैं, उनके जो मेरी वाइफ़ की जो फैमिली है, मेंबर हैं, भाई हैं, वो इनका जो रहना और सारा अफ़ोर्ड वो करेंगे। लेकिन इन्होंने क्या किया कि इनको अबू धाबी भेजा, मेरी वाइफ़ रास अल खैमा की हैं, पासपोर्ट रास अल खैमा का है, और इन्होंने मेरी वाइफ़ को अबू धाबी में भेजा, और वहाँ पर एक इदारा है, इदारा अबू धाबी लिल राया अल इंसानिया, जिसकी जो सीईओ हैं वो हैं मरियम सारा शहेल। तो उनके पास इन्होंने मेरे बच्चों को उस इदारे में भेज दिया, और वहाँ पर भी मेरे बच्चों को वहाँ भेजने के बाद मेरे से काफ़ी अरसा राब्ता ही नहीं हुआ। फिर आखिरकार जब बहुत अरसे के बाद मेरा राब्ता हुआ, मुझे पता चला कि मेरे बच्चे वहाँ पर हैं। मेरे बच्चों का फिर वाइफ़ का जो पासपोर्ट है उसको बहुत देर से रिन्यू किया गया, तकरीबन 7-8 महीने के बाद। उसके बाद जाके फिर मेरे बच्चों के सारे वीज़े भी सारा डिले हुआ। 1 साल तकरीबन इस प्रोसेस में लग गया कि मेरे बच्चे उस इदारे में रहे। वहाँ से जब मेरी वाइफ़ बाहर निकली तो उन्होंने कोशिश की कि अभी हम वापस पाकिस्तान जाएँ अपने शौहर के पास, और बच्चों ने अपने बाप से मिलना है, वापस आएँ। तो जब वो इमिग्रेशन में गईं चेक करने के लिए कि मैं ट्रैवल करना चाहती हूँ, तो उन्होंने मेरे इमिग्रेशन वालों ने बताया कि आप पर तो ट्रैवल बैन लग चुका है। आप अभी यहाँ से यूएई से आपके बच्चे, और आप यहाँ से बाहर नहीं जा सकती। तो वो जब ट्रैवल बैन मेरे बच्चों पे भी, 4 बच्चों पे भी और वाइफ़ पे ट्रैवल बैन लग गया,
تو پھر ہم نے ادھر میری وائف نے ادھر بہت کوشش کی، وہاں امیگریشن میں گئی، پولیس اسٹیشن میں گئی، اور اس کے آخر کا پھر ہم نے عدالت میں تقریباً 20,000 درہم پے کر کے ہم نے ایک وکیل ہائر کیا، اور ہم نے کیس عدالت میں لڑا، تقریباً 6-7 مہینے یہ کیس چلا۔ اس کے بعد ہمارا فیصلہ آیا کہ جج صاحب نے جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا کہ یہ ٹریول بین نہیں ہٹ سکتا۔ پھر اس کے اوپر ہم نے اپیل کی، اپیل بھی تقریباً 2 مہینے لگ گئے، لیکن پھر بھی یہ ٹریول بین نہیں ہٹا وداؤٹ اینی ریزن۔ جج صاحب نے لکھ دیا، اس ٹائم کرونا کا تھا کہ کرونا کی وجہ سے یہ لوگ ٹریول نہیں کر سکتے، بچے سکول میں جا رہے ہیں، ایسا کر کے انہوں نے یہ لکھ دیا۔ تو سر میرا ابھی ایشو یہ ہے کہ میں بلیک لسٹ ہوں 2015 سے، میں اسی شادی کے ہی کچھ ایشو تھے جس کی وجہ سے مجھے اس کی فیملی میں کچھ مسئلہ رہا، اس کی وجہ سے مجھے بلیک لسٹ کر دیا وہاں کے ایک ادارے نے، تو میں بھی وہاں نہیں جا سکتا ہوں سر، ٹھیک ہے۔ اور میرے بچے جو میں نے وہاں بھیجے تھے کہ چلو وہ مجھے یہاں ملنے تو آئیں گے، اگر وہاں رہیں گے بھی تو کوئی مسئلہ نہیں، مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، میرے بچے وہاں رہیں، یو اے دبئی ایک اچھی کنٹری ہے۔ لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں جیسے یہ یو اے کے جو انویسٹر ہیں، مسٹر حمد عبید بن یوسف الذہابی، اور ایک جو ہیں وہ جو میڈم ہیں سی او جو ادارہ ایوا کی جو ہیں، وہ بھی انہوں نے یہ مل بھگت کر کے اس ادارے نے میرے بچوں پر منع سفر لگا دیا، ٹریول بین لگا دیا کہ وہ کسی ملک میں بھی نہیں جا سکتے، اور ابھی تک وہ ٹریول بین نہیں ہٹا ہے۔ تو ابھی سر جو ہے میں بھی وہاں پر نہیں جا سکتا ہوں، اور میرے بچے بھی یہاں نہیں واپس نہیں آ سکتے ہیں۔ میرے والد ہوں سر، بچوں کے لیے آپ کو پتہ ہے 5 بچے ہیں، میری زندگی ہے، سب کچھ یہی ہے سر، بس یہ ایشو ہے سر۔ اچھا، اب سر صاحب آپ نے جتنی بھی اپنی سٹوری بتائی ہے، سارے معاملات آپ بتا رہے ہیں، میں اب یہ آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو بھی دبئی نے انٹر ہونے سے منع کر دیا، آپ کے بچوں کو بھی یہاں آنے سے منع کر دیا، ایون کہ آپ کی وائف کو اور آپ کے بچوں کی ٹریولنگ پہ بین لگا دیا۔ مجھے صرف آپ سے اب یہ بات جاننی ہے کہ کیا بچے جو آپ کے ہیں وہ پاکستانی نیشنل ہیں یا دبئی کے نیشنل ہیں؟ سر جو میرے بچے ہیں ان کے میں نے خود یہاں سے برتھ، کیونکہ وہاں کی سب کی جو پیدائش ہے وہ یہیں کی ہے، پاکستان کی، تو میں نے یہاں سے ان کے برتھ سرٹیفکیٹ اور سارے ڈاکومنٹس، بے فارم ایک بنتا ہے وہ، اور سارا کچھ بنا کے، پاسپورٹ بنا کے، پاکستانی پاسپورٹ بنا کے یہاں سے ان کا ویزا لگ کر گیا تھا، اور یہ وہاں پر پاکستانی نیشنل ہیں۔ میرے بچوں کے پاس یو اے نیشنلٹی نہیں ہے۔ ایک ایون میری بیٹی ادھر پیدا ہوئی ہے، اس بیٹی کے پاس بھی جو ہے وہ وہاں ہی پاکستان کی نیشنلٹی ہے، وہاں کا پاسپورٹ نہیں ہے سر، وہ پاکستانی نیشنل ہے۔ اور جو آپ کی وائف ہیں وہ کہاں کی نیشنل ہیں؟ میرا خیال ہے ابصار صاحب کا رابطہ ہمارے سے ڈسکنیکٹ ہو گیا، ابھی ہمیں جوائن کرتے ہیں۔ ان کے ایک سوشل ایشو اور سوشل معاملہ تھا جو کہ میں نے سوچا کہ سب کے سامنے بات لانی چاہیے، کیونکہ ان کی اولاد اور ان کی جو وائف ہیں وہ دبئی میں، ان کو کہہ لیں کہ روک لیا گیا اور 3-4 سال سے اپنے بچوں سے نہیں مل سکے۔ اپنی سٹوری بتا رہے تھے ابصار صاحب، جو آپ بات کرنا چاہ رہے تھے، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی وائف کہاں کی نیشنل ہے؟ سر میری وائف جو ہیں وہ یو اے نیشنل ہیں، ان کی ایک ریاست ہے راس الخیمہ، سر وہاں کی وہ نیشنل ہیں، یو اے نیشنل ہیں۔ اور یہ بتائیں کہ وائف کے ساتھ ابھی رابطہ آپ کا چل رہا ہے؟ وائف کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے آپ کا؟ جی جی، وائف کے ساتھ سر رابطے میں ہوں، وائف کے ساتھ رابطے میں ہوں، وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، وائف کے ساتھ رابطے میں ہوں، بچوں کے ساتھ بھی بات ہوتی ہے۔ اور وہ کیا بتاتی لیکن ہیں، وہ وہاں کی کیا سچویشن بتا رہی ہیں کہ ان کو جو وہ روکا گیا ہے وہ وجوہات کیا ہیں؟ ابصار صاحب، آپ کے بچے دبئی میں یرغمال بنا لیے گئے، آپ کی وائف کو کیونکہ آپ کی وہ نکاح میں ہے، تو وہ کیا جی جی بتاتی ہیں، وجوہات کیا ہیں اور کیوں ایسا ہوا؟ سر، یہ جب ہم نے پٹیشن دائر کی تھی عدالت میں، تو جج صاحب نے جب ان کی طرف سے جو ان کی سیکرٹری پیش ہوئی تھی اس ادارے کی، جو ادارہ جو ابوظبی للرعیہ الانسانیہ جو ادارہ ہے، اس کی جو وہ جج صاحب نے اور ہماری وکیل نے بھی ان سے ایک سوال کوشچن کیا کہ آپ کے پاس کون سی کوئی ایسی وجہ ہے، آپ مجھے کوئی ایک وجہ بتا دیں کہ آپ پاکستان میں ان بچوں کو کیوں نہیں جانے دے رہے، حالانکہ ان بچوں کے پاسپورٹ پاکستانی ہیں، تو یہ ان بچوں کو آپ کیوں روک رہے ہیں، آپ کے پاس کوئی ایسی ریزن ہے؟ تو سر اس ادارے کے پاس کوئی ایسی ریزن نہیں ہے
کہ وہ مطلب ہے کہ وہ کہہ سکے کہ یار یہ اس کی وجہ سے یا کوئی سارا ان کے پاس ریزن ہے نہیں، وہ خاموش ہو جاتے ہیں. اور دوسرا سر یہ کوئی ریزن کا نہیں ہے، یہ ایک انا پرستی کی بات ہے. یہ جو یہاں پر ان کے ایمبیسڈر ہیں اصل میں سب کچھ انہیں کا کیا کرتا ہے سر. جو حمد عبید بن یوسف الذهبی ہیں، یہ ایمبیسڈر جو ہیں ان کے ساتھ تھوڑی میری ایک دفعہ فون کے اوپر تلخ کلامی ہو گئی تھی. وہ ایک میری وائف کو پرسنلی جو ہے وہ مطلب ہے کہ میسج کر کے ان کو ورگلا رہے تھے تو کہ آپ واپس آ جائیں، آپ ایمبیسی میں آ جائیں، یہاں آ جائیں تو میں آپ کو واپس بھیج دیتا ہوں. میں نے وہ میسج پڑھ لیے تو میں نے ان کو کال کی، میں نے کہا آپ ہمارا یہ ایک پرسنل میٹر ہے تو آپ اس میں کیوں دخل دے رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، یہ میری وائف ہے، بے شک یہ یو اے نیشنل ہیں، آپ ان کے ریلیٹیو نہیں ہیں، آپ ایک سرکاری ملازم ہیں یہاں پر یو اے کے، تو آپ کا ہماری ذاتی زندگی میں دخل دینا تو نہیں اچھا ہے نا، یہ تو ہمارا پرسنل میٹر ہے. اگر اس کی فیملی میں سے کوئی بات کرے تو پھر تو ایشو بنتا ہے. تو جب آپ کیوں انٹرفیئر کر رہے ہیں، تو آپ کیوں فون کر رہے ہیں؟ تو اس بات پر تھوڑی سی ان کے ساتھ میری بحث ہو گئی، ہم نے آپس میں تھوڑی سی ہماری تلخ کلامی ہو گئی. تو اس پر انہوں نے میرے ساتھ یہ سر ایک انا پرستی کا اور ایک میرے سے ایک بدلہ لینے کا ایک ایشو بنا لیا. اور انہوں نے کیا کیا کہ میرے بچوں کو یہاں سے یہ سر 2 دفعہ، مطلب ایک دفعہ پہلے بھی بھیجا، گئے تھے وہاں سے واپس آ گئے، لیکن ابھی انہوں نے یہ میرے بچوں پر ٹریول بین لگا دیا. تو سر یہ جو کچھ کیا جاتا ہے، یہ جو مسٹر حمد عبید بن یوسف الذهبی جو ان کے ایمبیسڈر ہیں یو ای کے، سر یہ انہوں نے کیا ہے. انہوں نے مطلب میرے بچوں کو پورا ایک پلان بنایا، پلان کے مطابق یہاں سے لے کر گئے. اس حالانکہ میں نے بات کی تھی کہ آپ پرائیویٹ رہیں گے میرے بچے، ان کا سارا جو خرچہ ہے وہ ان کے جو ریلیٹیو ہیں، جو میری وائف کے جو بھائی ہیں، جو ان کی بہنیں ہیں، یا وہ گھر بھی ہے ادھر ان کا، وہ خود کریں گے. لیکن انہوں نے وہ میرے بچوں کو ایک ادارے میں بھیج دیا جس کی ضرورت ہی نہیں تھی. ٹھیک ہے، تو ادارے میں بھیج دیا اور وہاں پر سارا کچھ ڈیلے کرایا گیا. میری وائف نے بہت کوشش کی وہاں سے واپس آنے کی. اس ٹائم اس نے بولا کہ مجھے نہ گھر چاہیے، کچھ بھی نہیں چاہیے، میرا وہ شوہر ہے، جب آپ مجھے اس سے دور کر رہے ہیں تو مجھے گھر کیا چاہیے، پیسہ کچھ بھی نہیں چاہیے. تو سر یہ سب کچھ جو ہے اس لیڈیز جو ہیں ان کی مطلب ہے کہ حالانکہ میری وائف کو راس الخیمہ بھیجنا چاہیے تھا. یہ ادارے کا جو پیپر سر ابھی یہ جو شو ہو رہا ہے، یہ ادارہ جو ہے راس الخیمہ میں بھی ہے، لیکن انہوں نے اسپیشلی اس عورت کے ساتھ ساری ملی بھگت کر کے، سیاست کر کے وہاں بھیجا ابو ظبی میں، کیونکہ وہ جو میڈم ہیں وہ ان کی جاننے والی ہیں، قریبی ہیں، وہ ان کی ساری باتیں مانیں گی. تاکہ انہوں نے پھر وہی سب کچھ کیا، یہ سب سیاست کے ساتھ کر کے پھر انہوں نے ادارہ ایوا کے تھرو عدالت میں پٹیشن دائر کر کے بغیر کسی ریزن کے میرے بچوں پر منع سفر ٹریولنگ بین لگا دیا سر. اچھا افسر صاحب، آپ سفیر کا کیا نام لے رہے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ابو ظبی کے جو سفیر ہیں؟ سر ان کا نام ہے مسٹر حمد عبید بن یوسف الذهبی. اور وہ ابھی بھی پاکستان میں ڈیوٹی کر رہے ہیں بطور سفیر؟ جی سر، ابھی اس ٹائم پر وہ پاکستان میں ایمبیسڈر ہیں، یو ای کی طرف سے ابھی بھی ہیں سر. اور افسر صاحب، وہ جب آپ کی وائف سے رابطہ کرتے تھے، کیونکہ آپ کی وائف تو دبئی کی نیشنل ہیں، تو وہ کیا رابطہ کرتے تھے اور وجوہات کیا تھی، پرابلم کیا تھی، وہ کیا میسج بھیجتے تھے؟ یہ ذرا دوبارہ آپ ہمارے ویورز کو شیئر کریں گے. جی سر، وہ ایسا کرتے تھے کہ میری وائف کو برگلاتے تھے. ایک دفعہ انہوں نے ایسا کیا ہمارے ساتھ کہ میری وائف کو انہوں نے، ہم چکوال میں اس ٹائم رہ رہے تھے، اسلام آباد میں شفٹ نہیں ہوئے تھے، تو انہوں نے کیا کیا کہ میری وائف کو برگلایا. ان کو بولا کہ آپ یہاں پر آئیں تو میں آپ کا ایک وظیفہ لگا دیتا ہوں، پیسوں کا وظیفہ لگا دیتا ہوں، جو آپ کو منتھلی پیسے ملتے رہیں گے، ایمبیسی میں آپ آ جائیں. انہوں نے کیا کیا کہ ایک پرائیویٹ سی کار ہونڈا سیوک جو ہے، یہ ایک نیلا دلہ انٹرچینج ہے یہ چکوال کے ساتھ، وہاں پر بھیجی. میری وائف کو بولا کہ آپ یہاں پر رکشے میں بیٹھے، کسی بھی چیز میں بیٹھ کر آپ یہاں سے ادھر نیلا دلہ انٹرچینج پر آئیں. وہاں پر میری وائف کو بلایا گیا، بلا کے میری وائف کو اور میرے بچوں کو وہاں سے ایک قسم کا کڈنیپ کر کے زبردستی وہاں سے ایمبیسی میں لے گئے. تو وہاں پر لے جانے کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ سیم ڈے میری وائف کی اجازت کے بغیر انہوں نے ڈرا دھمکا کے اور وہ گاڑیاں کٹھی کر کے، لینڈ کروزریں اس طرح کر کے میری وائف کو زبردستی ایک کڈنیپ سمجھ لیں میرے بچوں کو کر کے انہوں نے کیا کیا کہ سر میرے بچوں کو یہ وہاں سے سیم ڈے ویزے نکال کے سیم ہی ڈے رات کو 8 بجے انہوں نے اتحاد ایئر لائن پر ٹریول کروا دیا یو اے کے لیے. تو سر یہ بہت پرانی ایک رنجش ہے میری اور ان کی. اور دوسرا سر آپ کو پتہ ہے یو ای کے لوگ جو ہیں، عربی لوگ، وہ نہیں چاہتے کہ پاکستانی کوئی جو ہے شادی کرے ہماری لڑکیوں سے، بیٹیوں. تو میں نے اگر ایک لڑکی سے شادی کر بھی لیا تو ان لوگوں کو اور بھی کافی لوگوں نے کی ہوئی ہے. تو انہوں نے میرے ساتھ ایک ذاتی خاص طور پہ جو حمد عبید بن یوسف الذهبی ہیں، انہوں نے خاص طور پر سر یہ میرے ساتھ جو ہے وہ ایک ذاتی جو ہے وہ رنجش بنائی ہوئی ہے، ایک انا پرستی سمجھ لیں یا ایک بدلہ سمجھ لیں، وہ یہ مجھ سے لے رہے ہیں. یہ حمد عبید یوسف الذهبی، جو میرے بچے مجھ سے جدا ہیں، دور ہیں، میری وائف مجھ سے دور ہیں، آج 3-4 سال ہو گئے ہیں سر. میں فادر ہوں،
اپنے بچوں کے لیے روز روتا ہوں سر. میں آپ کو اپنی سچویشن نہیں بتا سکتا ہوں سر. ایک انسان ہوں, اپنے بچوں کے لیے روتا ہوں سر. تو یہ سب کچھ جو ہوا ہے میرے ساتھ سر, ان کا جو ذمہ دار ہے وہ مسٹر حمد عبید یوسف الصحابی ہیں جو یو اے کے سفیر ہیں. یہ سب انہی کا کیا دھرتا ہے. جو میرے بچے مجھ سے دور ہیں, یہ حکومت نے یا ادھر کی ریاست نے نہیں کیے ہوئے ہیں سر. یہ ایک ادارہ ہے ایوا للرایا انسانیہ, اس کی جو ادارہ ہے, اس کی جو سی او جو بڑی ہیں, جو اس کی سیکٹری وہ ہیں سموہ شیخہ فاطمہ بنت مبارک, لیکن ام الامارات. لیکن ان کو پتہ نہیں ہے, وہ اس ٹائم 80 ابو ہیں, وہ اس ادارے میں نہیں آتی ہیں. ان کو نہیں پتا کہ ہمارے اس ادارے نے یہ ظلم کیا ہوا ہے ایک باپ سے بغیر کسی وجہ کے. جب میاں بیوی راضی ہیں, بچے سب کچھ راضی ہے, تو تم لوگوں نے دور کیوں کیا ہوا؟ میں نے تو یو اے میں سر بچوں کو بھیجا تھا اس لیے کہ یہ ایک شیخ بابا زائد کا یہ ملک ہے, ایک پرامن ملک ہے, وہاں پر انصاف ہے. تو میرے بچوں کو میں نے دبئی میں بھیجا تھا سر, کسی ایسی جگہ پر تو نہیں بھیجا تھا کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہوگا. میرے تو سر یہ ذہن میں بھی نہیں تھا, کہ گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ میرے بچوں کے ساتھ ایسا ہو جائے گا. میں نے تو ایک نیک نیتی کے ساتھ وہاں پہ بچوں کو بھیجا تھا کہ میرے بچے وہاں چلے رہیں گے, بعد میں مجھے وزٹ کرتے رہیں گے پاکستان میں. آپ کے بچے کتنے ہیں جو دبئی نے یہ رگمال بنائے ہوئے ہیں؟ ٹوٹل بچوں کی تعداد کتنی ہے؟ سر میرے بچوں کی تعداد سر 4 بیٹے ہیں, ٹھیک ہے, اور 1 بیٹی ہے سر. ٹھیک ہے. ان کی عمریں کیا ہیں؟ سر جو بڑا بیٹا ہے وہ 8 سال کا ہے, اور جو چھوٹا ہے وہ 7 سال کا ہے, اس سے چھوٹا 5 سال کا ہے, اور اس سے چھوٹا جو ہے وہ 4 سال کا ہے, اور بیٹی 2 سال کی. اور اس کے علاوہ مجھے آپ سے یہ جاننا ہے کہ جب بچوں سے بات ہوتی ہے تو وہ کیا بات کرتے ہیں؟ کیونکہ اس وقت تو دبئی میں یرغمال بنے ہوئے ہیں, دبئی والوں نے پاکستانی نیشنل بچوں کو روکا ہوا ہے, وہ 4 سال سے آپ سے ملنے نہیں دیتے, آپ کو وہاں جانے نہیں دیتے. تو بچے کیا بات اکثر کرتے ہیں؟ بچے سر روتے ہیں بیچارے, کبھی وہ فون کرتے ہیں, اپنی دادی کو فون کرتے ہیں, مجھے بھی کہتے ہیں بابا ہم نے پاکستان آنا ہے, ہم نے پاکستان آنا ہے, آپ سے ملنا ہے. ظاہری بات ہے ان کا میں والد ہوں, تو وہ بھی روتے رہتے ہیں, میں بھی روتا رہتا ہوں. بس یہی بات ہوتی ہے. میں تو سر اکثر اوائڈ کرتا ہوں ان سے بات کرنی بھی, کیونکہ جب میں ان سے بات کرتا ہوں پھر میں رونا شروع کر دیتا ہوں, نہیں دیکھ سکتا ہوں سر. یہی میری ایک ہی وائف ہیں, یہی میرے بچے ہیں سر, اور سب کچھ دنیا میرا سب کچھ یہی ہے سر. بس بہت پریشان ہوں, بہت پریشانی میں ہوں. ہر طریقہ کر لیا ہے, عدالت کے دروازے کھٹکھٹا, حالانکہ میں نے سوچا تھا کہ ابو ظبی کی جو عدالت ہے وہاں پر انصاف ملتا ہے. میں خود وہاں پر 7-8 سال رہا ہوں, 1-2 چانس میرے بھی ایسے ہوئے, عدالت میں میرا کیس ہوا تو وہاں پہ مجھے انصاف ملا. تو مجھے یہ تھی جب یہ لگ گیا ٹریول بین, تو میں نے کہا چلو یار ہم عدالت میں پٹیشن دائر کرتے ہیں, ہمیں انصاف ملے گا. لیکن مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ ادارہ کون سے ایسے ڈاکومنٹس وہاں شو کرتا ہے جج صاحب کے سامنے. حالانکہ جج صاحب کے جو پہلے ریمارکس تھے وہ بہت اچھے ریمارکس تھے. انہوں نے اس ادارے سے بولا کہ آپ لوگوں نے یہ اچھا نہیں کیا ہوا, ایک باپ ہے وہ اپنے بیٹوں سے, وہ بلیک لسٹ ہے, وہ یہاں آ نہیں سکتا, اور اس کے بیٹوں کو اور اس کی وائف کو آپ نے ٹریول بین لگا دیا ہے. تو یہ سراسر ناانصافی ہے. تو یہ یعنی فرسٹ جو ہیئرنگ تھی اس پہ یہ ریمارکس جج صاحب کی, اور نیکسٹ اگلے ہیئرنگ اور اس سے اگلی ہیئرنگ کا سمجھ ہی نہیں آتا کہ جج صاحب بھی خاموش ہو گئے. کچھ ایسے ڈاکومنٹس, کون سے وہ ڈاکومنٹس شو کرتے ہیں کہ وہ کیسا واسطہ کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں سر, کہ بس وہ ریجیکٹ ہو گیا سر. بہت فرق. ابصار صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے, پاکستانی گورنمنٹ کو کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے اپنی گورنمنٹ کو کیا ریکویسٹ کرنا چاہیں گے؟ سر میں اپنی گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اب وزیر اعظم صاحب سے اور صدر صاحب سے کہ یہ میرا ایک باپ ہوں, بہت ہی برے حالات میں ہوں, اپنے بچوں کے لیے رو رو کے میں پریشان ہوں کہ میرے 5 بچے, 4 بیٹے اور 1 بیٹی. میں بہت پریشان ہوں سر. میرے بچوں کو مجھے سے ملایا جائے سر. میں بہت پریشان ہوں. میں سر التجا کرتا ہوں کہ میری اپیل ہے اپنی حکومت کے آگے, اپنے وزیر اعظم صدر صاحب اور چیف جسٹس صاحب کے سامنے میری اپیل ہے کہ میرا مدد کی جائے کہ میں اپنے بچوں سے مل سکوں. اور ابصار صاحب دبئی کی گورنمنٹ کو کیا کہنا چاہیں گے؟ خاص طور پہ میں چاہوں گا کہ آپ دبئی میں رہے, عربی زبان سمجھتے ہیں, پہلے اردو میں پیغام دیں, اور پھر اگر ان کی زبان بول سکتے ہیں تو کائنڈلی ان کی زبان میں بھی بات کریں. جی سر, میں جو
یو اے کے سر دبئی کے جو پریزیڈنٹ ہیں وائس جو دبئی کے پریزیڈنٹ شیخ محمد بن راشد المکتوم، ان کو سر ان کے آگے اپیل کرنا چاہوں گا کہ وہ دنیا کے لوگوں کی جو ہے اپیل کوئی کرے تو ان کی مدد کرتے ہیں، ان کی ہیلپ کرتے ہیں. تو میرا تو سر مسئلہ بھی یو اے کا ہے. میں ان کے سامنے اپیل کرتا ہوں کہ میں ایک باپ ہوں، ایک مجبور باپ ہوں. میرے بچے جو میں نے یو اے میں بھیج دیے تھے آج سے 3 سال 4 سال پہلے، میں ان کے لیے تڑپ رہا ہوں. میری ان سے ملاقات کرائی جائے، میرے بچوں کو مجھ سے ملایا جائے. بس سر میری یہی ریکویسٹ ہے. بہت بہت شکریہ. پھر افسر صاحب عربی میں اگر کرنا چاہیں، عربک میں، کیونکہ لوگ جو ہمارے ویورز ہیں، فالوورز ہیں، وہ ابو ظہبی اور دبئی سے بھی تعلق رکھتے ہیں، کچھ عربک لوگ بھی ہیں، تو اگر آپ کرنا چاہیں تو میں سمجھوں گا زیادہ مناسب ہوگا. جی جی ٹھیک. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أسوي أناشد قدام صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد المكتوم رئيس صاحب السمو. أنا واحد مسكين باكستاني، واحد أبوه مسكين. أنا قبل 5 سنوات ترش 5 أولاد، فاطمة زايد وفهد داخل الإمارات ويا هم مع مراتي مواطن. وانا ترش عشان البلاد الامارات في امان وامان في خير. انا ترش بس اداره ايوه ابو ظبي للريه الانسانيه سوي منع السفر حق اولاد. انا اباد من دوله الامارات العربيه المتحده، انا ما اقدر اسافر. طال عمرك انا اسوي اناشد قدامك انت يا صاحب السبو الشيخ محمد بن راشد المكتوب. طال عمرك ساعدني، انا بشوف حق اولادي، حق فاطمه، حق زايد، حق راشد. طال عمرك أنا أسوي أناشد، أنا بشوف حق أولادي. هذا بلاد حير، أمن أمان، أمارات بلاد حير في أمن أمان في. أنا أسوي أناشد يا عمرك، أسوي أناشد. الله يحفظك أنت أبو راشد. أنا أسوي أناشد، أسوي مساعدة حق أنا أريد أشوف حق أولادي. طال عمرك. اب آپ آگے کا کیا سوچ رہے ہیں؟ اگر گورنمنٹ بھی مدد نہیں کرتی اور دبئی والے بھی بات نہیں سنتے تو کیا سوچ کیا رہے ہیں؟ کیسے یہ حل نکلے گا؟ میڈیا تو آپ کی آواز امید اٹھائے گا، ہم بھی اٹھائیں گے، سوشل میڈیا آواز اٹھائے گا، ہم آپ کی آواز بنیں گے. سوشل ایشوز کو جو ہوتے ہیں میں اکثر ٹرائی کرتا ہوں. سر اصل میں اس سے پہلے تو میں نے ابھی تک کوشش نہیں کی. مطلب ہے کہ ہم لوگ قانونی راستہ جو ہے وہ عدالت کا اور یہی کچھ ہم لوگ کرتے رہے. تو اس سے پہلے تو سر میں نے ابھی تک کوئی میڈیا پہ یا کوئی ایسی کوشش نہیں کی کہ جس سے کوئی میری آواز میڈیا تک لوگوں تک پہنچے. یہ میرا فرسٹ آپ کو انٹرویو دے رہا ہوں سر میں. تو بس یہی ہے کہ لوگوں سے، پاکستان کی عوام سے، لوگوں سے میری یہی ایک اپیل ہے کہ میری مدد کی جائے، میری ہیلپ کی جائے تاکہ میں اپنے بچوں سے مل سکوں. میں ایک بہت ہی مسکین کہہ لیں جو بھی میں ایک باپ ہوں کہ آج 3-4 سال سے اپنے بچوں کو میں نے وہاں بھیجا اور وہاں پہ اس ادارے نے، اور میں حکومت کا نہیں کہوں گا، ادارے نے جو ہے وہ میرے بچوں کو اس یرغمال بنا لیا. وہاں پہ پاکستان نہیں آنے دے رہے ہیں وہ، حالانکہ وہ آنا چاہتے ہیں، وہ میرے بچے ہیں. لیکن بس میری یہی ہے اپیل ہے کہ مجھے جو ہے کہ وہ عوام سے بھی اپیل ہے کہ میری مدد کی جائے، وہ پاکستانی گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ میری مدد کی جائے تاکہ میں اپنے بچوں سے مل سکوں. میں آپ سے بات یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ جب آپ کے بچوں سے آپ کی بات ہوتی ہے، آپ کی وائف سے آپ کی بات ہوتی ہے، اور سارے معاملات جو بھی آپ کانٹیکٹ میں رہتے ہیں، تو وائف سے خاص طور پہ کیا آخری باتیں ہوئی؟ وائف نے کیا کہا؟ جس ادارے نے انہیں زدوں کو کر لیا اس کے حوالے سے وہ کیا بتاتی ہیں آپ کو، اور وہ کتنا ایک انہیں کر رہے ہیں، پریشرائز کر رہے ہیں؟ اصل میں میری وائف بیچاری جو ہے سر، اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. یعنی کہ وہاں پر کوئی ادارہ نہیں چھوڑا. اگر یہ ان کی کوئی بھی ادارے کا اگر حکومتی طور پہ اگر کوئی بھی انکوائری کرنا چاہیں جو کہ چیک کر سکتے ہیں، اس بیچاری میری وائف نے کوئی ادارہ نہیں چھوڑا. پولیس اسٹیشن ابوظہبی کا GHQ جو ہے وہاں پر وہ گئی ہے. وزارت خارجہ میں جو ان کے جو سوشل جو ان کے شعون کے جو مدیر ہیں ان سے بھی ان کی ملاقات ہے. وہ علی
अजमी उनका आई थिंक उनका नाम है, उनसे भी वो काफ़ी मिली हैं। उसके बाद सर वो इस इदारे में भी गई हैं, वहाँ पर इदारे में इनकी लड़ाई झगड़ा, गाली गलौज काफ़ी हद तक मतलब है कि वहाँ पर भी हुआ है। उन्होंने बोला है मैंने वापस जाना है, मुझे घर नहीं चाहिए, मुझे पैसे नहीं चाहिए, जब मेरे शौहर है आप उससे मेरे बच्चों को और मुझे जुदा कर रही हैं, तो मैंने इन चीज़ों को क्या करना है? मेरी वाइफ ने हर तरह से सर कोई इदारा वहाँ का वज़ारत ख़ारिजिया, वज़ारत दाखिलिया यानी कि हर जगह पर एप्लीकेशन भी जमा कराई है, लेकिन उसका कोई भी अभी तक हमें जवाब नहीं मिला। हमारा कोई भी पॉजिटिव वहाँ से नहीं हुआ कि हमारे मेरे बच्चों का जो ट्रैवल बैन है हट जाए और मेरे बच्चे वापस आ जाएँ। तो सर अभी तक वाइफ तो यही कहती हैं कि मैं आना चाहती हूँ, वापस आना चाहती हूँ। और वाइफ की भी ज़रा गुमान में भी नहीं था, जब वो गई थी तो उन्होंने भी ये नहीं सोचा था और मैंने भी ये नहीं सोचा कि मेरे बच्चों पे ट्रैवल बैन लगा देंगे, क्योंकि यूएई आपको पता है एक अमन व अच्छी कंट्री है। वहाँ पर लोगों को मतलब है कि ऐसा नहीं है कि किसी को किसी ज़बरदस्ती रखा जाए या कोई तरह। बस सर वो मेरे बच्चों को नहीं समझ आती उस इदारा ईवा को क्या तकलीफ है, क्यों मेरे बच्चों को मुझसे दूर किया हुआ है। एक पाकिस्तानी इंसान मैंने कौन सा ऐसा कोई गलत काम कर दिया, उनकी कंट्री के खिलाफ कोई बात की या कोई ऐसा कदम, कुछ भी ऐसा मैंने नहीं किया। एक लड़की है जो मुझसे प्यार करती थी, हम दोनों ने फैमिली की रजामंदी से हमने शादी की। आज हमारे 5 बच्चे हैं। जब हमारे बच्चे हैं, हमारे पास हर चीज़ है, हमारे पास जो निकाहनामा है, हर चीज़ है, प्रूफ हुआ है। हमारे बच्चों को उन्होंने तस्लीम किया, मेरे बच्चों के वहाँ पे वाइफ के नाम के अकामे लग गए, सब कुछ। तो मुझे समझ अभी भी मैं इस चीज़ से हैरान हूँ कि मेरे बच्चों को मुझसे क्यों दूर किया जा रहा है। अच्छा अब्सार साहब, आपने ये सारी बातें तो बता रहे हैं। मैं एक और बात भी आपसे जानना चाहूँगा कि आपका अपने ससुराल जो कि अरेबिक लोग हैं ना, अबू धाबी दुबई के लोग तो उनको अरेबिक ही कहा जाएगा, अरब अमारात ही के में वो लोग रहते हैं। तो उनके साथ आपका रिश्ता कैसा है? क्या आपके ससुराल में कॉन्टैक्ट होता है? तो वो इस हवाले से आपको क्या कहते हैं कि जो मसाइल आए हुए हैं, ट्रैवल बैन आपकी फैमिली पे, और प्लस जो आपकी दाद को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया कि आप भी उनके मुल्क में दाखिल ना हो सके। जाहिर बात है आप उधर आएंगे तो वो ये नहीं चाह रहे कि आप उनकी जो नेशनल खातून है उनके साथ रह सकें। तो वो जो सारा मामला है, आपका ससुराल में जो कॉन्टेक्ट होता है वो किस तरह का रिलेशन आपका है? सर असल में शुरू में तो ये मतलब है कुछ लोग हमारा हमारा साथ, उनकी वालदा खास तौर पे उन्होंने हमारा बहुत साथ दिया वहाँ पर हमें ये मैरिज के लिए, शादी के लिए। उसके उनके जो चाचू हैं, कुछ ऐसे लोग थे ख़ानदान में जो इस शादी के खिलाफ थे, जो अभी भी हमारे साथ बात नहीं करते, लेकिन काफ़ी हैं जैसे भाई, कुछ ऐसे भाई हैं, सिस्टर्स हैं जो हमारे साथ राब्ते में हैं, हमारे साथ बात करती हैं। उनका कोई, उनकी तरफ से सर हमारे पर कोई इशू नहीं है। मतलब अभी उनको बच्चे हो गए, काफ़ी अरसा हो गया, 2015 में हमारी, सितंबर में हमारी शादी हुई थी। तो अभी काफी अरसा हो गया है, वो रिलैक्स, उन्होंने उनकी तरफ से हमारे ऊपर कोई ऐसा ऑब्जेक्शन या बच्चों जो अभी बच्चे गए हैं उनके ऊपर कोई ऐसी चीज या उनकी उनकी फैमिली की तरफ से कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं। ये जो कुछ भी हमारे साथ हुआ है, जो कुछ मेरे बच्चे पे ट्रैवल बैन लगा है, उनकी फैमिली की तरफ से कुछ भी इंटरफेयर नहीं है सर। ये सब कुछ मैं आपको बता रहा हूँ सर। ये जो यहाँ पे इनके एम्बेसडर हैं यूएई के, मिस्टर हमद उबैद बिन यूसुफ अल ज़आबी, उन्होंने मेरी वाइफ को स्पेशली एक दिन पैगाम भी भेजा था कि मैं आपको यहाँ से ले जाऊंगा, इसे आपके शोर से जुदा कर दूंगा, दूर कर दूंगा, ये मेरा मिशन है। तो उन्होंने वही कर दिखाया और वो मतलब है कि बस हमें उस टाइम उन्होंने समय वर्गला लिया कि आपके बच्चे वहां जा रहे हैं, इनको कुछ भी नहीं होगा, ये होगा। उनके एक कुलीग हैं यहाँ पर पाकिस्तानी जो उनके साथ होते हैं, उन्होंने भी बड़ा मुझे भरोसे में लिया कि यार आप भी वहां चले जाएंगे, 1 साल लगेगा, 1.5 साल लगेगा, आपके बच्चों को घर मिल जाएगा, आप भी वहां पे चले जाएंगे। उल्टा मैंने वहां क्या जाना था, मेरे बच्चों पर ही ट्रैवल बैन लगा के यहाँ पाकिस्तान आने से भी रोक दिया। और आप देखें सर, मेरा ट्रैवल बैन लगा हुआ है, मतलब मैं ब्लैक लिस्ट हूँ, यूई से 2015 से ब्लैक लिस्ट हूँ, मैं वहां नहीं जा सकता। फिर उल्टा मेरे बच्चों को, मेरे ऊपर बच्चों पे ट्रैवल बैन लगा लेना है, तो साफ नजर आ रहा है कि सर एक बाप से बच्चों को दूर किया जा रहा है। और ये इसमें ना मेरी वाइफ बेचारी वो क्या कर सकती है। एक औरत है जो बेचारी अकेली वहां रहती है, उसके पास 5 बच्चे हैं, वो बेचारी अदालतों के, उस बेचारी ने कोई कसर नहीं छोड़ी। इतने पैसे मैंने भी यहाँ से सर कमा कमा के मुश्किल में दिरहम में कन्वर्ट करके पैसे वहां भेजे। उस बेचारी ने भी इधर से मांग उधर से मांग, लोगों से उधार लेके हमने अदालत में वकील रखा काफी लेकिन उसका कोई असर नहीं हुआ सर। वहां से नहीं, मतलब हमें इंसाफ नहीं मिला सर। अच्छा अब साहब, अब आखिर में प्रोग्राम के 2-3 मिनट बाकी हैं, मैं ये आपसे जानना चाहूँगा कि आगे आप क्या सोच रहे हैं? अगर
दुबई की गवर्नमेंट भी आपका साथ ताउन नहीं करती और ख़ास तौर पे पाकिस्तानी हुकूमत भी अगर नहीं सुनती आपकी बात, तो क्या कैसे हल होगा? क्या सोच रहे हैं? कौन-सा टूल यूज़ करना चाहिए? कैसे आपके ज़हन में क्या चल रहा है? सर मुझे अल्लाह पर उम्मीद है, इंशाल्लाह मुझे ये उम्मीद है कि अगर दुबई के जो प्रेसिडेंट हैं शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम, अगर उन तक मेरी बात अगर ये पहुंच जाए तो इंशाल्लाह मेरे इस मसले का हल निकल आएगा। क्योंकि अभी तक जो उनके ऑफिशियल्स हैं, जो शेख मोहम्मद बिन जायद रईस दौला जो हैं और जो बड़े, उन तक ये बात अभी तक नहीं पहुंची। क्योंकि मैंने इससे पहले मीडिया में या इस तरह किया ही कुछ, क्योंकि जो उनका जो सफारत खाना है, मैंने पहले बड़ी कोशिश की कि इनके एम्बेसडर शायद चेंज हो जाएं, तो नए एम्बेसडर आएंगे, उनके सामने जाके कुछ अपनी बात रखूंगा, कुछ एप्लीकेशन जमा कराऊंगा, लेकिन वो एम्बेसडर वही हैं पुराने, वो बात ही नहीं सुनते। मैंने गिड़गिड़ा के रो रो के, मेरे पास उनका पर्सनल नंबर भी है, मैंने उनके साथ बहुत कोशिश की, गिड़गिड़ा के बात की, हर तरीका किया, उनकी एम्बेसी में भी गया, गिड़गिड़ाया, रोया, बहुत कुछ किया, लेकिन उनके बिल्कुल उनका दिल ऐसा पत्थर का है। मैंने उनको ये भी बोला कि आप मुझे अपनी जगह रख के देखें, आप एक इंसान हैं, वालिद हैं, अगर इसी तरह आपके बच्चों को आपसे दूर कर दिया जाए तो क्या आप पर बीतेगा। लेकिन उनको कुछ भी सर असर ही नहीं है, कुछ भी। मेरी अल्लाह पर उम्मीद है, इंशाल्लाह अगर ये मेरी आवाज जो है, ये उनके जो ऑफिशियल्स हैं, शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम या शेख मोहम्मद बिन जायद अल मखतूम, अगर उन तक अगर मेरी ये बात पहुंच जाए तो इंशाल्लाह शायद इस मसले का हल निकल जाएगा, हल हो जाएगा इंशाल्लाह। अब्सार साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने एक हिम्मत बांधी और मुझसे रब्ता करते रहे कि मेरी ज़ाती ज़िंदगी की जो स्टोरी है वो उसको आप मंजर-ए-आम पर लाएँ, ताकि कोई हेल्प हो सके और दुबई की जो जितनी भी स्टेट के जो अहम लोग हैं वो इस तक उन तक बात पहुँच सके। क्योंकि इनका कहना ये है कि दुबई के एक इदारे ने इनकी वाइफ़, जो कि दुबई की नेशनल हैं, प्रॉपर बाय बर्थ दुबई की हैं, लेकिन इनके 5 बच्चे जो हैं पाकिस्तानी नेशनल हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान में रहे, पाकिस्तान में पैदा हुए। तो जो पाकिस्तानी निज़ाद बच्चे हैं, जो पाकिस्तानी नेशनल हैं, उनको दुबई के एक इदारे ने ज़दोकोब कर लिया, यरगमाल बना लिया, या कह सकते हैं कि जस्ट लाइक किडनैप के तौर पे। और उसमें पाकिस्तान में जो तैनात दुबई के सफ़ीर हैं, वो भी इसमें मुलविस हैं, जो पाकिस्तान से उनको निकाल कर लेकर गए और वहाँ पर आज से 3-4 साल हो गए जो रखा हुआ है। और अफसार साहब का ये भी कहना है कि उनके बच्चों से ना उन्हें मिलने दिया जा रहा है, ना बच्चों को आने दिया जा रहा है, और ना ही इनको जाने दिया जा रहा है। ये सारे मसाइल अपने डिस्कस कर रहे थे। जो देखने वाले लोग हैं, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं कभी भी नहीं कहता कि मेरा प्रोग्राम शेयर करें या मुझे जो फॉलोइंग है ताकि बढ़े। मैं ये कहना चाहूंगा कि ये सोशल इशू है। मैं हमेशा करंट अफेयर्स पे प्रोग्राम करता हूँ रोजाना 8 से 9, और आज भी 8 से 9 प्रोग्राम करंट अफेयर्स पे मैंने करना है। सोशल इशू था, एक एक आम शख्स का इशू था। मुल्क में आगे बहुत सारे मसाइल हैं, शायद मीडिया की तवज्जो कहीं और जा चुकी है। तो मैंने सोचा कि मैं अपने मौका दूं ताकि इनका जो सोशल इशू है, इनके 5 बच्चे जो यरगमाल दुबई में मौजूद हैं एक इदारे के पास, वो इन तक मिल सके। और अगर मेरा प्रोग्राम वज़ीर दाखिला पाकिस्तान, जो कि कायम मकाम इस वक्त कैबिनेट है, उन तक अगर बात जाती है, या जो वज़ीर खारजा का जिनके पास भी इख्तियार आई थिंक वज़ीर आज़म केयरटेकर के पास होगा, तो काइंडली रिक्वेस्ट ये होगी कि इनकी हेल्प करें और राब्ता करें दुबई के हुकाम से, ताकि इनको इनके बच्चे मिल सके। और सबसे पहले मैं रियासत पाकिस्तान से बात करना चाहूँगा। जो पाकिस्तान की स्टेट है, पाकिस्तान की स्टेट का फर्ज है कानून के मुताबिक और कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक कि जो पाकिस्तानी नेशनल बच्चे हैं वो कोई भी रियासत, कोई भी स्टेट उसको यरगमाल नहीं बना सकती। तो जो कानूनी एतबार से भी मैं समझता हूँ, जैसे बाकी स्टेट अपने लोगों को, अपने बाशिंदों को, शहरियों को हिफाजत बख्शती है, और अगर पाकिस्तान में किसी दूसरे मुल्क का शहरी मौजूद हो तो होता ऐसा ही है कि वो अपने शहरी को निकाल कर ले जाते हैं। जैसे इनकी वाइफ के पीछे भी दुबई के हुकाम पीछे पड़े रहे, इदारा पड़ा रहा। तो मेरा कहने का मकसद है कि जब 5 बच्चे जो पाकिस्तानी नेशनल है, वो कैसे दुबई रोक सकता है? और वो आज तक वहाँ पे नेशनल नहीं हो सके, और ना ही वो नेशनल हैं। और कहने का ये मकसद है कि इनकी वाइफ भी काफ़ी सालों पाकिस्तान में मुकीम रही हैं, पाकिस्तान से उनका ताल्लुक है, पाकिस्तान से ही वो पास आप बने, आवाज़ को ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाएँ ताकि इनका फ़ायदा हो सके। आप देख रहे थे मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल, और मैं हमेशा की तरह करंट अफ़ेयर्स के प्रोग्राम तो करता हूँ, 8 से 9 लाइव आता हूँ, वो भी ज़रूर देखिएगा, मगर इनकी हेल्प ज़रूर करें, इनकी आवाज़ बने। और तमाम मीडिया की जितने भी मेरे कोलीग्स हैं, मैं तमाम एंकर्स को कहना चाहूँगा, तमाम दोस्तों को कहना चाहूँगा कि इनकी स्टोरी को कवर करें ताकि इनकी आवाज़ दुबई तक पहुँच सके। इंशाअल्लाह ताला दोबारा हाज़िर होऊँगा
اور اگر کبھی سوشل ایشو پر بات کرنے کا موقع ملا تو یہ خدمت بھی میں کرتا رہوں گا. انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ